اس کا وقت سر پہ ہے، کوشش کریں کہ بوائی کو آپ اپنے علاقے کی جو سفارشات کی گئی ہیں ہمارے زرعی ماہرین نے، ان پہ عمل کریں اور بوائی کو وقت پہ مکمل کریں، اور اس کا طریقہ کاشت وہ بھی اپنائیں، اور خاص طور پہ بیج کو اس کی ڈی لنٹنگ کریں گندک کے تیزاب سے، اور ان کو زہر بھی لگا کر رکھیں۔ ہلو، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ جی بسم اللہ، کون صاحب؟ میں تفصیل مہلسی سے بول رہا جی۔ جی کون صاحب بول رہے ہیں؟ میں فضل کریم بول رہا جی، تفصیل مہلسی ہوں جی۔ میری جان فضل کریم صاحب، کیا حال ہے آپ کا؟ شکر اللہ الحمدللہ جی۔ مجھ نو نکسیر ہے جی، خون آ رہا نسا رہا تو۔ اوہ کب سے؟ تقریباً 3 گھنٹے ہو گئے جی۔ 3 گھنٹے ہو گئے ہیں؟ ہاں جی۔ میری جان آپ ایک فوراً لکھیں ایک ٹیکا، ہاں جی، اور انشاءاللہ تعالی آپ دیکھیں گے نکسیر بالکل بند ہو جائے گی۔ ٹھیک ہے جی، لکھیں۔ ہاں جی، وائٹامن کے۔ وائٹامن کے، ٹھیک ہے، وائٹامن کے، اس کے آپ کو ایک ایک سی سی کا آپ کو ٹیکا ملے گا۔ ٹھیک ہے جی۔ یہ آپ نے 10 لینے ہیں۔ ٹھیک ہے جی۔ اور ان کو توڑ کے ایک بنا لینا ہے، 10 سی سی کا ٹیکا لگا دیں۔ ٹھیک ہے جی، ان شاء اللہ تعالیٰ یہ نکسیر ختم ہو جائے گی۔ ٹھیک ہے جی۔ اس کو آپ کچھ تھوڑی ٹھنڈی چیزیں دیں۔ ٹھیک ہے جی۔ یہ کچی لسی بنا کے وہ پلائیں۔ ٹھیک ہے جی۔ اور دوسرا رات کو نا، ہاں جی، یہ کچی وہ دوسری کھٹی لسی ہے نا گھر میں، ہاں جی ہاں جی، بلوتے ہیں دودھ؟ ہاں جی ہاں جی۔ اچھا رڑکتے ہو نا دودھ؟ ہاں جی ہاں جی، رڑکتے ہیں جی، دودھ رڑکتے ہیں۔ اور لسی ساری خود پیندے ہو یا لوکاں نوں وی دیندے ہو؟ پیندے ہیں جی، آپ بھی پیندے ہیں، لوکاں نوں وی دیندے ہیں جی۔ ویری گڈ، اج پھر تساں اینوں وی پیانی ہے۔ ٹھیک ہے جی۔ وہ ایداں کرنا ہے، ہاں جی، کہ وہ جڑی کھٹی لسی ہے نا، ہاں جی، وہ دے وچ تارا مارنیاں نے۔ ٹھیک ہے جی۔ وہ بن جانا تروڑ، ہاں جی ہاں جی، یا گوج وی، یا گوجی بن جانی ہے۔ ٹھیک ہے جی۔ یہ تسی ضرور پلانا ہے۔ ٹھیک ہے جی۔ یہ روزانہ 2-3 واری دینی ہے۔ ٹھیک ہے جی۔ انشاءاللہ تعالی ٹھیک ہو جائے گی۔ چلو جی، مہربانی، بہت شکریہ، اللہ حافظ۔